حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الحرمين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين، گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقص آرا پیر کامل، کامل آرا رہنما، گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم، کر کرم کروا کرم، دونوں جہاں میں رکھ شرم. اللہ رب العزت کی بے حد و بے حساب حمد و ثنا اور اس کے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانۂ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، جملہ سامعین و حاضرین، بزرگ و دوستو، عزیزان ذی قدر، حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے تشریف لانے والے حضور فیض عالم کے تمام غلام، جمیع غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیو ٹی وی کے ذریعے، یوٹیوب لائیو چینل کے ذریعے پوری دنیا کے ناظرین ناظرات، ماؤں بہنوں بیٹیوں مستورات، سب کی خدمت میں السلام علیکم. گزشتہ جمعۃ المبارک پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے پر قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں ہم نے گفتگو کی تھی، اور ان آیات کی روشنی میں ہم نے اس عقیدے کی پختگی کا اظہار کیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر نبوت مکمل ہو چکی ہے، اور آپ کے بعد نبی آنا تو درکنار، حضور کے غلاموں کے لیے ایسا تصور کرنا بھی گناہ ہے. اور وجہ میں نے بتائی تھی کہ 7 سپٹمبر 1974 کو اسمبلی کی قرارداد کے مطابق قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا، اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ اس تحریک اور اس قرارداد کے جو اصل محرک ہیں اور پیش کرنے والے ہیں وہ حضرت قائد ملت اسلامیہ حضرت شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. مجھے بعد میں ہفتے کے دوران ایک دو جگہ سے فون آیا، اور انہوں نے مجھے ایک کتاب کا حوالہ دیا کہ اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ قرارداد مفتی محمود صاحب نے پیش کی تھی، جبکہ آپ نے بیان کیا ہے کہ شاہ احمد نورانی علیہ الرحمہ نے پیش کی تھی. اس کی وضاحت میں میں صرف اتنی بات عرض کروں گا، ایسے تمام شکوک و شبہات کو دفع کرنے کے لیے، کہ 7 ستمبر 1974 قومی اسمبلی کی جو اسمبلی کی روئے داد ہے وہ تو پڑی ہوئی ہے نا، وہ تو ریکارڈ پر ہے، اسے اٹھا کے آج بھی دیکھ لو، قرارداد پیش کرنے والے کا نام شاہ احمد نورانی ملے گا. میرا موضوع اس کو بہت زیادہ ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا نہیں، جب ہم تحریک ختم نبوت پہ بات کریں گے پھر ہم انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے. انہیں چاہیے کہ اپنی کتاب کو، اپنی تاریخ کی اس کتاب کو درست کر لیں،
اور آنے والی نسلوں کو دھوکہ بھی نہ دیں اور تاریخ کو مسخ بھی نہ کریں. اور ان کے لیے اتنی بات ہے کہ اس تحریک کو چلانے والے, قائد کرنے والے, لیڈ کرنے والے ان کے وارث زندہ ہیں, ان کے وارث زندہ ہیں. قرآن مجید کی جو آیات میں نے آپ کے سامنے گلدستہ ایک پیش کیا تھا, پانچ آیات کا, ہر آیت کے بعد میں نے مختصر گفتگو بھی کی تھی, اور اس گفتگو میں میں نے یہ بتایا تھا کہ اس آیت سے حضور علیہ السلام کے ختم نبوت پر دلیل کیسے ہے, اسلوب اور دلیل کیسے پکڑی جا سکتی ہے, یہ میں نے آپ کو بتایا تھا. تو آج بھی جو میں آیات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, ان آیات کے اسلوب پر بھی غور کرنا ہے, اور اس اسلوب کے بعد جس طریقے سے حضور علیہ السلام کی ختم نبوت وہاں سے ثابت ہوتی ہے اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. اور دہرائے دیتا ہوں کہ قرآن مجید کی 100 آیات کریمہ ایسی ہیں, 100 آیات کریمہ ایسی ہیں کہ جن سے نبی کریم علیہ السلام کے ختم نبوت پر دلیل پکڑی گئی ہے. اور اس پر جو سری آیت ہے جس سے دلالت النص سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین ہیں, وہ سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 40 ہے جس میں خاتم النبیین کا لفظ لکھا ہوا ہے. آج میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے وہ سورۃ المائدہ کی آیت کریمہ ہے, آیت نمبر 3. اللہ کریم نے اعلان فرمایا, الیوم اکملت لکم دینکم, آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین مکمل کر دیا ہے. اس لفظ پہ غور فرمانا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہی حج فرمایا, اور اس موقع پر جو خطبہ ارشاد فرمایا اس کی تکمیل کے بعد اللہ رب العزت نے یہ آیت اتار دی. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا میں نے وہ امانت, وہ دین, وہ اسلام, اس کی تعلیمات تم تک پہنچا دی ہیں؟ سب نے کہا ہاں یا رسول اللہ, آپ نے پہنچا دی. 3 مرتبہ فرمایا, اور حضور علیہ السلام نے اس پر اللہ کو گواہ بنایا. اس منظر اور پس منظر کے بعد سورۃ المائدہ کی یہ آیت نمبر 3 اتری, اور مفسرین کے نزدیک قرآن مجید کی سب سے آخری آیت ترتیب کے نزول کے اعتبار سے یہ آیت ہے کہ آج کے دن ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے. توجہ ہے جناب؟ دین مکمل ہونے کا اعلان ہوا, دین مکمل ہونے کا اعلان ہوا. اعلان کس نے کیا؟ جس نے دین کو اتارا. اعلان کس نے فرمایا؟ اللہ رب العزت نے. کس کی زبان پاک سے اعلان کروایا؟ جس پہ اتارا گیا اور جس نے پہنچایا. اور اس کے مکمل ہونے پر گواہ کون بنے؟ 124,000 کم و بیش حضور کے وہ غلام جناب صدیق اکبر سے لے کر اس موقع پہ موجود حضور کے آخری صحابی تک, وہ سارے کے سارے اس پر گواہ بن کے انہوں نے یکبارگی کہا کہ حضور دین مکمل ہوا, دین مکمل ہوا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے ذوالحجہ میں یہ خطبہ ہوتا ہے, اور آنے والے اسی ربیع الاول میں, سفر محرم ربیع الاول میں, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما جاتے ہیں.
پتہ یہ چلا کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے دین کی تمام تر تفصیلات اور تعلیمات کو مکمل ہونے اور مکمل کرنے کا اعلان کر کے گئے. نبی آتا کس لیے ہے؟ دین پہنچانے کے لیے, دین کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے, دین کی نبوی تشریحات وحی کی روشنی میں انسانیت تک پہنچانے کے لیے. جب اللہ اعلان فرما رہا ہے کہ میں نے دین مکمل کر دیا, نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں نے مکمل دین تم تک پہنچا دیا, صحابہ اس پر گواہ بن رہے ہیں. توجہ ہے, جب ہر چیز مکمل ہے, دلیل سمجھے آیت, جب ہر چیز مکمل ہے, جب ہر چیز مکمل ہے تو بعد میں کسی نبی کی ضرورت کیوں ہے؟ لازم آئے گا, لازم آئے گا اگر مانے کہ دین میں کوئی کمی رہ گئی تھی, دین میں کوئی کمی رہ گئی تھی جس کے لیے کسی اور نبی کی ضرورت تھی, لازم آئے گا. اس لیے اللہ رب العزت نے اعلان کر دیا, نبی پاک کی زبان پاک نے اس کی تصدیق کر کے صحابہ کو گواہ بنا کے کہہ دیا کہ اب قیامت تک, قیامت تک کے لیے نہ کسی کتاب کی ضرورت ہے, نہ کسی کتاب کی ضرورت ہے, نہ کسی وحی کی ضرورت ہے, نہ کسی نبی رسول کی ضرورت ہے, نہ دین کی ضرورت ہے. جب کسی چیز کی ضرورت ہے ہی نہیں تو پھر اول و آخر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. کسی اور نبی کو بعد میں تسلیم کرنے سے دین کا نام مکمل ہونا لازم آتا ہے. اور اللہ کا اعلان یہ ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آج کے دن اس دین کو مکمل کر دیا ہے. اور بھی اس میں تفصیل ہے لیکن ظاہر ہے میں نے آج اس عنوان کو مکمل کرنا ہے, اس لیے میں آگے بڑھتا ہوں. ساتویں آیہ کریمہ, سورۃ الاعراف, اور سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 158. آیت کا آغاز ہوتا ہے, اللہ کریم فرماتا ہے محبوب اعلان فرمائیں, قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. اے محبوب آپ اعلان فرمائیں کہ اے لوگو میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کے بھیجا گیا. اے انسانوں میں تم سب کے لیے, تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کے بھیجا گیا. آیت سے سمجھنے والی بات کیا ہے؟ اللہ کا اعلان یہ ہے کہ قیامت تک آنے والے جو جو انسان ہیں, قیامت تک آنے والے جمیعا, یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, قیامت تک آنے والے جتنے بھی انسان ہیں ان کے لیے رسول صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. نبی پاک علیہ السلام کی جو رسالت ہے وہ قیامت تک کے لیے ہر اس کے لیے ہے جو انسان ہے, جو یہ کہتا ہے کہ میں انسان ہوں. یہ تو قرآن نے قید لگائی نا یا ایہا الناس, اور انسان کی قید اس لیے ہے, یاد رکھنا تفسیری نقطہ, کہ پابند اور مکلف انسان ہیں, جن بھی ہیں ان کا اعلان دوسری طرف ہے.
ان کے لیے بھی نبوت صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، لیکن ظاہر میں مکلف انسان ہیں، اس لیے انسانوں کا ذکر کیا ہے، پابند وہی ہیں کہ جو انسان ہیں، ورنہ میرا اور آپ کا رسول، اس کی رسالت اور عظمت تو کائنات کی ہر شے پہ ظاہر ہے. اقرار کرنا چونکہ انسانوں پہ لازم ہے نجات کے لیے، اس لیے اعلان ہوا انی رسول اللہ علیکم جمیا. دلیل کیسے ہے؟ جب اللہ کا اعلان یہ ہے کہ میں تم سب کی طرف اے انسانوں اللہ کا رسول ہوں، تو پھر جو جو انسان ہے قیامت تک آنے والا، جو جو انسان ہے اس کے لیے پھر صرف اور صرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صرف آپ کی رسالت ہے، ماننا پڑے گا. اگر کوئی اور رسول یا نبی مانے تو اس سے یہ لازم آئے گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ انسانوں کے لیے رسول نبی پاک ہیں، کچھ انسانوں کے لیے، اور کچھ کے لیے کوئی اور ہے، کچھ کے لیے معاذ اللہ کوئی اور ہے، اور کسی اور کی گنجائش ہی کوئی نہیں چھوڑی اللہ نے، کسی اور کے لیے کوئی رستہ چھوڑا ہی نہیں ہے. اعلان کر دیا انی رسول اللہ علیکم جمیعا کہ میں تم سب انسانوں کی طرف رسول بنا کے بھیجا گیا. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو رسالت عامہ ہے قیامت تک کے لیے، وہ اس بات کی دلیل ہے کہ قیامت تک کے لیے نبوت اور رسالت صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس مضمون کی آگے دو آیتیں الگ الگ ہیں. ایک آیت بڑی مشہور ہے سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 106، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یہ آیت تو آپ نے بیسیوں دفعہ سنی ہوگی، اس پر نبی پاک علیہ السلام کی رحمت کی بات بھی سنی ہوگی، تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجے جانے کی بات بھی سنی ہوگی. اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے ہمارے اکابرین اور علماء کے جنہوں نے اس آیت سے حضور کے ختم نبوت پہ دلیل پکڑی ہے. وہ کیسے؟ اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو فرمایا، میرا محبوب تو عالمین کے لیے رحمت ہے، تو عالمین کے لیے، تمام جہانوں کے لیے تو رحمت ہے. جب تمام جہانوں کے لیے رحمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تمام جہانوں کے لیے رحمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو اگر حضور کے بعد معاذ اللہ کسی نبی کو مانا یا تصور کیا جائے تو پھر ماننا پڑے گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام عالمین میں سے بعض کے لیے رحمت نہیں ہے. جب ان کو مانے گا نہیں ان کے لیے رحمت بھی نہیں بنیں گے. قرآن کا اعلان ہے جو جو عالمین کی صف میں ہے، جو جو عالمین میں جہاں جہاں جس جگہ پر ہے، اس کے لیے رحمت صرف اور صرف اللہ رب العزت کی رحمت کے بعد. جہانوں کے لیے اگر رحمت بنا کے بھیجا ہے تو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تجھے بنا کے بھیجا. اور اس سے برکت حاصل کرتے ہیں ایک اور چیز، جسے رحمت چاہیے، جیسے رحمت چاہیے، اللہ نے فرمایا کہ رحمت بٹتی میرے محبوب کے در سے ہے. عطا میں کرتا ہوں، بٹتی میرے محبوب کے در سے ہے، اس کے وسیلے سے ہے. لہذا اللہ کی رحمت کے بغیر تو چارہ ہی کوئی نہیں ہے. اگر کسی اور طرف جائیں گے تو پھر یاد رکھو، نبی کی رحمت سے بھی معروم رہو گے اور اللہ کی رحمت سے بھی معروم رہو گے، اور قیامت تک کے لیے عذاب اور زحمت تمہارا مقدر بنے گا اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے دائرے سے نکل کر کسی اور طرف جاؤ. بلکہ ان کے لیے پھر رحمت کہاں ہے؟ ان کے لیے تو رحمت کہاں. اللہ رب العزت کا اعلان ہے، ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. جو میرے محبوب علیہ السلام کو تکلیف دیتے ہیں، اذیت دیتے ہیں، ان پر اللہ کی لعنت بھی ہے، دنیا میں بھی لعنت ہے، آخرت میں بھی لعنت ہے، اور اللہ نے ان کے لیے دردناک عذاب بنا کے رکھا. یہ قرآن کا اعلان ہے، قرآنی آیت کا ترجمہ میں نے کیا.
اگلی آیت کریمہ سورۃ الفرقان کی پہلی آیت کریمہ ہے. اللہ کریم فرماتا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا. ہم نے یہ قرآن پاک, برکت والی ہے وہ ذات جس نے اس قرآن کو, فرقان کو اللہ نے نازل فرمایا ہے اپنے خاص بندے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر, لیکون للعالمین نذیرا, تاکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہانوں کو, سارے جہانوں میں رہنے والوں کو اللہ رب العزت کے عذاب سے ڈرانے والے بن جائیں. اس آیت میں نفیس استدلال للعالمین نذیرا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے, جن جن کے لیے نبی پاک علیہ السلام کو اللہ نے رحمت بنا کے بھیجا ہے ان کے لیے نبی پاک بشیر و نذیر بنا کر بھیجے گئے ہیں. ماننا پڑے گا جو جو عالمین کے دائرے میں آتا ہے, جو قرآن پاک کو فرقان مانتا ہے, جو قرآن کو اللہ کی وحی اور کتاب مانتا ہے, جیسے اس کے لیے اللہ کی کتاب فرقان ہے, اسی طرح نبی پاک علیہ السلام کی ذات کے علاوہ اس کے لیے کوئی اور ذات نہیں ہے کسی اور طرف. اگلی آیت کریمہ 22 پارہ اور سورۃ الاحزاب کی آیت کریمہ جس کو میں نے ترتیب میں سب سے پہلے رکھا تھا, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. اس پر میں بات پچھلے جمعے کر چکا ہوں, دہرانے کے لیے صرف اتنی بات, خاتم النبیین کا ایک ہی معنی ہے, بس یہ بات یاد رکھیں, یہ بات یاد رکھیں. حضرت سعید بن زید مسلمہ قذاب کے پاس جب گئے نا, تفصیلی واقعہ میں جب احادیث پہ بات کروں گا نا پھر آپ کو سناؤں گا, اس نے کہا اتشہد ان محمدن رسول اللہ. اس نے کہا کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ حضرت سعید بن زید نے کہا ہاں, میرا ایک ایک ریشہ بدن کا, میرا انگ انگ گواہی دیتا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام اللہ کے رسول. اس نے کہا اچھا یہ بتا, تو میرے بارے میں, مسلمہ کذاب نے کہا کیا تو میرے بارے میں بھی گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ انہوں نے فرمایا کیا کیا کوئی نہیں سمجھ کن لا کیا کیا, میں تو سنیا ہی کوئی نہیں, آئے آئے میں نے تو سنا ہی کوئی نہیں. تفصیلی حدیث پھر سناؤں گا. اتنی بات سمجھنے والی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم تو حضور کے بغیر کسی اور کی بات کو, ہمیں غرض ہی کوئی نہیں ہے, ہمیں اس سے غرض ہی کوئی نہیں ہے, انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. اگلی آیت کریمہ سورہ سبا کی آیت نمبر 25-26 اللہ رب العزت فرماتا ہے وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا. ترجمہ یہ ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے تجھے تمام انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا ہے. کافۃ للناس, پیچھے گزرا انی رسول اللہ الیکم جمیعا, الیکم کے ساتھ پہلے فرمایا یا ایھا الناس اے لوگو, تھوڑا سا اگرچہ اس میں بھی بام نہیں ہے, جو جو ناس انسانوں کے دائرے میں ہے اس کے لیے رسالت نبی پاک علیہ السلام کی. یہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پاک سے یہ اعلان کروایا محبوب کافۃ للناس, اور سارے انسانوں کے لیے. کیا مطلب؟ جو انسان ہے, جو انسانیت کے وصف سے موصوف ہے, جو یہ کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے انسان پیدا کیا ہے, اگر وہ انسان ہے, انسان رہنا چاہتا ہے اور انسانوں میں اپنا شمار کرانا چاہتا ہے, تو اس کے لیے راستہ ایک ہی ہے کہ وحدانیت صرف اللہ کی, رسالت صرف محمد الرسول اللہ.
اگلی آیہ کریمہ سیکنڈ لاسٹ سورۃ الحدید کی آیہ کریمہ ہے 27 بارے کی. اللہ رب العزت نے اس آیہ کریمہ میں آیت نمبر 10 ہے, لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل. ترجمہ یہ ہے کہ فتح مکہ سے پہلے جو اسلام لائے نا حضور کے صحابہ, اعلان نبوت سے لے کے مکہ فتح ہونے تک جتنے لوگ مسلمان ہوئے صحابی بنے وہ, اور وہ لوگ کے جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے, اللہ فرماتا ہے یہ عیدوں میں برابر نہیں ہو سکتا. مشکلات کا دور ہے نا, قربانیوں کا دور ہے, جان قربان کرنے کا دور ہے. فتح مکہ کے بعد تو پھر روب آ گیا نا جناب, اسلام کی طاقت ابری, پھر سٹیٹ بنی, پھر فوج بنی, پھر پورا سب کے سامنے آ گیا. اب تو پھر راستہ ہی کوئی نہیں تھا, اب تو پھر راستہ ہی کوئی نہیں تھا نا اس کے علاوہ بچنے کا. فرمایا جو فتح مکہ سے پہلے اسلام لائے ان کا درجہ زیادہ, جو بعد میں آئے ان کا درجہ ان سے کم, ان سے کم. کیسی نفیس دلیل ہے سمجھنے والی. بھائی جو فتح مکہ سے پہلے اسلام لانے والے ہیں ان کے درجوں کو, ان کے درجوں کو اللہ کے ہاں فتح مکہ کے بعد والے نہیں پہنچ سکتے, بعد والے نہیں پہنچ سکتے. بلکہ ایک اور حدیث پاک ہے تفصیلی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگرچہ وہ بھی صحابہ کے درمیان ہے اور غیر صحابہ کے لیے بھی ہے, کہ میرا صحابی اگر ایک مٹھی جو اللہ کے رستے میں خیرات کرے, میرا صحابی ایک مٹھی جو, اور بعد میں آنے والا اود پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے رستے میں خرچ کر دے, تو جو ثواب میرے صحابی کو ایک مٹھی جو کرنے پہ ملے گا, بعد والے کو اود پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے بھی نہیں مل سکتا. اور قانون اور رول یہ ہے کہ نبی ہمیشہ غیر نبی سے افضل ہوتا ہے, نبی ہمیشہ غیر نبی سے افضل ہوتا ہے. بدیہی بات ہے, فطرتی بات ہے, سمجھنے والی بات. اس تمہید اور تفصیل کے بعد جو 14ویں 13ویں صدی میں آ کے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا, جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا, تو فیصلہ تو یہ ہے کہ نبی غیر نبی سے اللہ کے ہاں افضل ہو. قرآن کہتا ہے جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے وہ صحابہ فتح مکہ سے پہلے والوں سے وہ صحابہ افضل نہیں ہو سکتے ہیں, بعد والا تو پہنچ ہی کوئی نہیں. اس لیے نبوت کا اعلان یا نبوت کے بارے میں اس قسم کا کوئی بھی ادعا باطل ہے, اس لیے کہ جو حضور کی ظاہری زندگی میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کے دائرے میں آ گئے ہیں, بعد والے جو ہیں وہ ان کے درجوں اور ان کے قدموں کی خاک کو بھی نہیں پہنچ سکتے. جو حضور کے امتی ہیں وہ بھی نہیں پہنچ سکتے. اسی مفہوم کی اگلی آیت, آیت نمبر 11 میرے عنوان کی, اور آیات میں سے آخری آیت کریمہ سورہ جمعہ کی آیت کریمہ دوسری آیت نمبر, اللہ فرماتا ہے هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ. سورہ جمعہ کی آیت نمبر 2, نبی پاک علیہ السلام کی نبوت کا اعلان فرمایا, اللہ وہ ہے جس نے امیین میں اپنے نبی اور رسول کو بھیجا. شان اس کی یہ ہے کہ اس کی آیتوں کی تلاوت فرماتے ہیں, انہیں پاک کرتے ہیں, کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں, اگرچہ یہ محبوب کے آنے سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے. یہ میرا محبوب, توجہ ہے, یہ میرا محبوب, اسے میں نے رسول بنا کے بھیجا ہے, اپنا رسول بنا کے بھیجا ہے امیین میں, عرب والوں کی طرف بظاہر, جو حضور کی ظاہری زندگی میں ایمان لے کر آئے ان سب کے لیے. آگے فرمایا وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, فرمایا میرا محبوب ان کے لیے بھی رسول ہے, میرا محبوب ان کے لیے بھی رسول ہے جو بعد میں آنے والے ہیں لیکن ابھی ان سے ملے نہیں ہیں. وہ بعد میں آنے والے کون ہیں؟
حضور کے صحابہ کے بعد تابعین تبع تابعین، اولیاء، اغواس، اقطاب، وہ سارے آج کے زمانے تک قیامت تک آنے والے سارے حضور کے غلام جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت اجابت میں آتے ہیں، جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت و رسالت پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ نے تو اعلان یہ کر دیا ہے کہ کوئی شک یہ بھی نہیں رہنے دیا کہ کوئی شخص یہ کہے جیسے مسلمہ قذاب نے کہا کہ حضور علیہ السلام محمد جب تک زندہ تھے نبوت ان کی تھی، معاذ اللہ اب دنیا سے پردہ کر گئے اب نبوت میری ہوگی، اللہ نے فرمایا وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، میرا محبوب صرف اپنے ظاہری زمانے والوں کے لیے رسول نہیں ہے، قیامت تک جتنے آنے والے ہیں ان سے ملنے والے ہیں، اللہ فرماتا ہے میرے نبی کی رسالت و نبوت ان کے لیے بھی ہے۔ یہ حضور علیہ السلام کی نبوت و رسالت لما یلحقوا بہم سے کہہ کر قیامت تک آنے والے جتنے بھی حضور کے غلام حضور کے امتی ہیں ان سب کے لیے نبوت صرف نبی پاک کی، رسالت صرف نبی پاک کی، اطاعت صرف نبی پاک کی، وہی صرف حضور پر اتری، کتاب قرآن حضور پہ اترا، بعد میں نہ کسی کتاب کی ضرورت، نہ کسی نبی کی نبوت کی ضرورت، نہ کسی رسول کی رسالت کی ضرورت، بلکہ ہم، میں نے شروع میں کہا، ہم تو کسی اور کے لیے یہ تصور کرنا بھی گناہ سمجھتے ہیں۔ یہ 11 آیات کریمہ تھیں قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف، جن سے مختلف الفاظ اور مختلف انداز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدہ ختم نبوت پر دلیل بالکل واضح سمجھی جا سکتی ہے، اور مومنوں کے لیے تو صرف ایک آیت کافی ہے، کیا خیال ہے؟ مومنوں کے لیے تو صرف ایک آیت کافی ہے، اور انہیں معلوم نہیں ہے کہ حضور کے غلاموں کا حضور سے محبت والا تعلق کیسا ہے، انہیں اندازہ ہی کوئی نہیں، کیا خیال ہے؟ حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رحمت اللہ علیہ، آپ نے پتہ کیا فرمایا، آپ کے جملے سے ذرا ان سب کو سمجھ آ جانی چاہیے، اور ہمیں تو سمجھ ہے ہی صحیح، پختہ ہو جانا چاہیے، انہوں نے کیا اعلان فرمایا، حضرت مجدد پاک نے فرمایا بھئی ہم تو رب بھی اسے مانتے ہیں جو رب محمد ہے، ہم تو رب بھی اسے مانتے ہیں جو رب محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا مطلب بھئی، ہمیں کیا پتا خدا کون ہے کیسا، ہمیں کیا پتا، ہمیں اس لیے پتا نہیں کہ ہم اپنے علم کے ذریعے سے، ہم کسی بھی دلیل کے ذریعے سے، ہم کسی بھی طرح، ہمارے اندر تو یہ حیثیت ہی نہیں ہے کہ ہم پتا چلا سکیں، ہمیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور نے اعلان فرمایا خدا ہے، ہم نے کہا حضور ہے، آپ نے ارشاد فرمایا یہ قرآن مجھ پہ اترتا ہے، فرمایا حضور اترتا ہے، فرمایا یہ وہی مجھ پہ نازل ہوتی ہے، فرمایا یہ بالکل نازل ہوتی ہے، ہم نے کہا حضور آمنا، ہم نے تسلیم کیا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ ہم نے قبر کے بعد کے احوال کسی عام آدمی نے دیکھے تو نہیں نا، اللہ اکبر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قبر میں جاؤ گے، رکھے جاؤ گے، یہ سوال ہوگا، یہ جواب ہوگا، یہ حوض کوثر ہوگا، یہ حساب ہوگا، یہ کتاب ہوگا، یہ میزان ہوگا، یہ شفاعت ہوگی، یہ جنت ہوگی، دوزخ ہوگی، اور کسی نے دیکھا نہیں، ہم نے کہا حضور آپ نے فرمایا ہم نے مان لیا، آپ نے فرمایا ہم نے مان لیا، ہم نے مان لیا، اور اسی ماننے میں عافیت ہے، سمجھ آ گئی؟ اور ایک جملہ محبت والا اگر جس پہ پوری تقریر ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی اور کی ضرورت ہی کوئی نہیں، یہ جملہ یاد رکھیں، ہمیں کسی اور کی حاجت ہی کوئی نہیں ہے، کسی اور کی ضرورت اور حاجت کیوں نہیں ہے، توجہ ہے جناب کی، گھنٹوں کی بات ہمیں ایک دو منٹوں میں، بندہ کسی نئی چیز کی طرف پتہ کب جاتا ہے، جب نئی چیز اسے پہلی سے اچھی لگتی ہے، اصول ہے نا، جب اسے نئی چیز پہلے سے اچھی لگتی ہے پھر وہ دوسری چیز کی طرف جاتا ہے، بھائی دنیا کی ہر چیز ہم نئی لے لیں گے، دنیا کی ہر چیز نہیں لے لیں گے، لیکن نبی رسول وہی، کتاب وہی،
نظام وہی، اس لیے کہ کائنات میں اس سے بہتر کسی چیز کے ہونے کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا ہے، کسی اور کے اچھا ہونے کا سوچا بھی نہیں جا سکتا ہے۔ میں آپ کے ذوق کی نظر یہ بات کرنے لگا ہوں، اور نبی پاک کی شان، حضور کی ذات تو بڑی اونچی ذات ہے، حضور کے اہل بیت کی تو سبحان اللہ کیا کہنا، حضور کے صحابہ کا تو کیا کہنا۔ یار ہمیں تو مانتے ہیں یا نہیں مانتے، کیا خیال ہے؟ ہمیں تو سمجھنے کے لیے، ہمارے ایمان اور عقیدے کی پختگی کے لیے ہمیں تو اتنا ہی کافی ہے، اور کائنات ارضی و سماوی میں زمین پہ چل کے ڈھونڈ لو حضور کے غلاموں، نبی کی آل کے شہزادہ، میرے داتا علی حجویری جیسا کوئی نہیں ہے، ان کے نانا جیسا کائنات سوال ہی نہیں کیا جا سکتا۔ پھر بندہ اس سے منسلک ہوتا ہے، اس کے ساتھ جڑتا ہے، اس کے پیچھے چلتا ہے، اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہے، اس سے اپنی محبتوں کا رشتہ استوار کرتا ہے، اس سے امیدیں لگاتا ہے، جڑا کچھ کر بھی سکتا ہوئے۔ کیا خیال ہے؟ جیسے رب نے یہ اختیار عطا کیا ہوا ہو نا، ہم اس کے اور ہمارا تو ایمان اور عقیدہ یہ ہے، کائنات کی ساری نعمتیں عطا فرمانے والی ذات اللہ کی ہے، تقسیم کرنے والی ذات صرف مصطفیٰ کی۔ بھائی دنیا میں بہتر زندگی کے لیے محتاج ان کے اسوہ کے، توجہ ہے، ایک ایک جملے پہ بڑی تفصیلی گفتگو۔ دنیا میں کامیاب زندگی گزارنے کے لیے ہم ان کے اسوہ کے محتاج ہے یا نہیں؟ ہم ان کی سیرت کے محتاج، قبر میں سوالوں کے جواب والے امتحان میں پاس ہونے کے لیے ان کو پہچاننے کے محتاج، سمجھے کوئی نہ، میدان حشر میں حساب و کتاب کے لیے ان کی شفاعت کے محتاج، میدان حشر میں پیاس بجھانے کے لیے حوض کوثر کے حضور کے ہاتھ سے جام پیے جانے کے محتاج، جنت میں جانے کے لیے ان کے نہیں، اللہ کے محبوب نے فرمایا یہ میرے دونوں شہزادے حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار، میری بیٹی فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار۔ بات یہ ہے یار، کامن سینس اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ جب دنیا میں محتاج ان کے، قبر میں محتاج ان کے، حشر میں محتاج ان کے، جنت میں جانے کے لیے محتاج ان کے، تو پھر اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میری سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی۔ اور اس لیے کہا گیا، میرے امام نے فرمایا انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان فإن التقوى سنام دار الإيمان وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه أكرم الصلاة وأتم التسليم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد برور رؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أبدا لا سيما على أولهم بالتصديق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى آدل الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابن الكريمين السعيدين الشهيدين والقمرين المنيرين سيدينا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر فلاق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم ارحم علينا وعلى جميع المسلمين في كل مكان وألف بينهم واجمع كلمتهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.